السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز فإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل فإن لو تفتح عمل الشيطان. محترم بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی قرآن شریف میں اپنے بندوں کو نصیحتیں فرماتا ہے اور ان کو کامیابی و کامرانی کا راستہ دکھاتا ہے. قرآن مجید اسی لیے نازل ہوا ہے کہ انسانوں کو سیدھا راستہ دکھائے اور کامرانی اور کامیابی کی منزل تک پہنچا دے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم، یہ قرآن اس راہ کی رہبری کرتا ہے جو کہ سیدھی ہے، بالکل سیدھی ہے، جس میں کوئی ٹیڑھا پن نہیں ہے، جو سیدھی منزل تک جاتی ہے وہ راہ قرآن دکھاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جہاں ہمیں بہت ساری نصیحتیں فرمائی وہیں نیک کاموں میں آگے بڑھنے اور پیش قدمی کرنے کی بھی نصیحت فرمائی کہ اے لوگوں، سستی اور کاہلی چھوڑ دو اور ٹالنا، کاموں کو ٹالنا اور مؤخر کرنا اور اب کریں گے تب کریں گے یہ جو مزاج ہے یہ چھوڑ دو. اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں آگے بڑھنے اور تیز قدم اٹھانے کی بات ارشاد فرمائی ہے. فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، فرمایا کہ نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو، پیچھے نہ رہو، آگے سے آگے بڑھو. کوئی آدمی اگر بہت تیز چل رہا ہے تو اس سے بھی آگے بڑھنے کی کوشش کرو. ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، کہ سبقت کرو، تیزی کے ساتھ آگے بڑھو اللہ تعالیٰ کی مغفرت حاصل کرنے کے لیے اور جنت کو حاصل کرنے کے لیے، جو کہ اتنی کشادہ ہے کہ زمین و آسمان سے بھی زیادہ وسعت ہے، جو متقین کے لیے تیار کی گئی ہے. تو پیش قدمی اور سبقت یہ ان کاموں میں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے والے ہیں، جو اللہ کو خوش کرنے والے کام ہیں، اللہ کی رضا جن سے حاصل ہوتی ہے ان کاموں میں آگے بڑھنا چاہیے. جیسے جمعے کے دن کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ
فَسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ، اے ایمان والوں جب جمعے کے لیے تم کو بلایا جائے، ندا لگائی جائے، تو اللہ کے ذکر کے لیے دوڑ جاؤ، نکل پڑو، خرید و فروخت چھوڑ دو اور بستروں کو چھوڑ دو اور اپنے کام دھندوں کو چھوڑ دو۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین وہ ان باتوں کو سمجھتے تھے کہ یہ دنیا بہت مختصر ہے اور ہمیں جنت حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھنا ہے، تو انہوں نے لیت و لعل کو بالکل چھوڑ دیا تھا، سستی اور کاہلی ان کے یہاں بالکل نظر نہیں آتی تھی۔ ایک صحابی ہیں، کھجوریں کھا رہے ہیں غزوے کے اندر، کھجوریں کھا رہے ہیں، بھوک لگ رہی ہے، پھر ایک دم جذبہ طاری ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سنا تھا اس سے پہلے کہ قومو الی جنتی، جنت حاصل کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہو، تو کھجوریں کھاتے کھاتے جذبہ طاری ہوا، کہنے لگے اگر کھجوریں کھانے کا انتظار کروں گا، یہ جتنی کھجوریں ہیں پوری ہو جائیں تو یہ زندگی بڑی لمبی ہو جائے گی، پھر جنت حاصل کب کریں گے؟ اور وہ کھجوریں انہوں نے پھینک دی اور لڑے، اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کو شہادت سے نوازا۔ ایک صحابی ہیں حنظلہ، ان کا لقب ہی پڑ گیا غسیل الملائکہ، ملائکہ نے ان کو غسل دیا، ان کی نئی شادی ہوئی تھی اور ندا آ گئی کہ جانا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں نکلنا ہے، تو انہوں نے جنابت کا غسل بھی نہیں کیا اور وہ نکل گئے، ابھی نئی دلہن کو چھوڑ کر نکل گئے اور شہادت کا جام پی لیا۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں بشارت سنائی کہ فرشتوں نے ان کو غسل دیا ہے، اسی لیے ان کا لقب ہوا غسیل الملائکہ، ملائکہ نے جن کو غسل دیا وہ فرشت، وہ صحابی حنظلہ رضی اللہ تعالی۔ تو صحابہ کرام کے یہاں آگے بڑھنے کا جذبہ تھا دین کے کاموں میں، ہمارے یہاں دنیا میں مال کے اندر آگے بڑھنے کا جذبہ ہے، مال زیادہ سے زیادہ ہو جائے اس میں ریس چل رہی ہے، اس کی وجہ سے انسان آخرت کو بھولا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کو بھولا ہوا ہے، بلکہ اپنی ذات کو بھی بھول گیا ہے، کیونکہ مال میں جب آدمی مگن ہو جاتا ہے تو اس کو اپنی ذات کی بھی خبر نہیں رہتی، اور اللہ تعالیٰ کو بھولنے کا یہ نتیجہ نکلتا ہے انسان اپنے آپ کو بھول جاتا ہے۔ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم، کہ اے ایمان والو ان لوگوں کی طرح سے نہ بنو کہ جو اللہ تعالیٰ کو بھول گئے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا یہ دی کہ وہ اپنی ذات کو بھول گئے، کیونکہ پھر آدمی کو اپنے انجام کی خبر نہیں ہوتی ہے اور اپنے آغاز کی فکر نہیں ہوتی ہے، اپنے آغاز کی طرف توجہ اور نظر نہیں ہوتی ہے، اپنی حقیقت سے انسان بے خبر ہو جاتا ہے، پھر جہنم میں جانے کا سامان کر لیتا ہے، تو وہ اپنے آپ کو بھول ہی گیا ہے۔ صحابہ کرام دین کے کاموں میں مقابلہ کرتے تھے، ہم دنیا کے کاموں میں کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ غریب صحابہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ مالدار صحابہ یہ زیادہ اجر لے گئے کہ وہ نماز پڑھتے ہیں ہماری طرح سے، روزہ رکھتے ہیں اور ذکر و اذکار کرتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، یہ ہم بھی کرتے ہیں، لیکن ان کے پاس مال ہے، دولت ہے، تو وہ صدقہ و خیرات کرتے ہیں، غلام آزاد کرتے ہیں اور انفاق اور خرچ کرنے کا عمل وہ کرتے ہیں، زیادہ سے زیادہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں بتا دیتا ہوں ایسا ذکر کہ ان سے تم آگے بڑھ جاؤ گے،
फिर आपने तस्बीह फातिमी बताई जो फर्ज नमाजों के बाद 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर, इस तरह का जिक्र बताया। वो जिक्र करने लगे, मालदारों ने भी देख लिया और पूछ के वो भी करने लगे। फिर आगे कहने लगे, अब तो वो भी करने लग गए हमारी तरह से। तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अल्लाह का फजल है, अब जिसको चाहे थे। अब जब वो खुद इतने हरीस हैं मालदार भी कि वो अपना अलग काम भी करेंगे और गरीब जो कर रहे हैं उसकी तलाफी के लिए वो भी करने लगेंगे, तो सब एक दूसरे से आगे बढ़ रहे हैं, तो अल्लाह तबारक व ताला जिसको चाहता है नवाजता है। तो बहरहाल इंसान जितनी हिम्मत करता है और जितना जज्बा होता है, जितनी तवज्जो करता है अल्लाह तबारक व ताला, इतने मर्तबे उसको अता फरमाता है। मर्तबे अल्लाह ताला ने बनाए हैं। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में फरमाया, उन्ज़ुर कैफ़ फ़द्दलना बअदहुम अला बअद वलल आखिरतु अकबरु दरजातिन व अकबरु तफ़दीला। तुम देखो कि हमने एक दूसरे को कितनी फजीलत दे रखी है। आप एक आदमी को देखो कि किस मरतबे में है, किस दर्जे में, और दूसरे को देखिए और फिर उससे बड़ा देखिए, उससे बड़ा देखिए। अगर आप देखें तो लाखों दर्जे मिल जाएंगे, ये उससे बड़ा, ये उससे बड़ा। एक आदमी लाखों में तुलने वाला मिलेगा कि एक तरफ लाख रख दिए जाए, एक तरफ एक आदमी को बिठा दिया जाए। किसी भी हैसियत से ले लो, आप दौलत में ले लो, इल्म में ले लो, हुस्न जमाल में ले लो, एक तरफ हजार, एक तरफ एक। तो हमने फजीलतें दी इंसान को, अल्लाह ताला फरमाता है आखिरत उससे ज्यादा दर्जे और उससे ज्यादा फर्क वाली है कि एक इंसान का दर्जा बहुत कम होगा, एक इंसान का बहुत ऊंचा होगा। और फरमाया अल्लाह के रसूल ने कि नीचे दर्जे वाले ऊंचे लोगों को ऐसे देखेंगे जैसे तुम सितारे को देखते हो, चमकदार सितारे। ऊपर वाले जन्नतियों को ऐसे देखेंगे रश्क। अल्लाह के यहां दर्जों में कमी नहीं है, इंसान के अमल की और हिम्मत की कमी है। तौफीक बा अंदाजा हिम्मत है। असल से किसी ने कहा है कि अल्लाह की तरफ से तौफीक मिलती है हिम्मत के बगैर। इसलिए आदमी को इरादा करना चाहिए, हिम्मत करना चाहिए कि हम नेक कामों में आगे से आगे बढ़ेंगे।